یہ قربانی کا وقت آیا تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حضرت ابن عباس حضور کے چچا زاد ہیں، وہ کہتے ہیں نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا، فاطمہ اپنی قربانی کے قریب آ جاؤ اور گواہ بن جاؤ، فرمایا اس کے خون کا قطرہ زمین پہ بعد میں گرتا ہے، اللہ قربانی کرنے والے کے سارے گناہ پہلے معاف فرما دیتا ہے۔ حضرت فاطمہ کی شان اقدس پر بھی ہماری مائیں قربان، ہماری بیٹیاں قربان، کیا انداز ہے سیدہ کا، فوراً پوچھتی ہیں، فوراً امت کا بھلا کرتی ہیں، کہتی ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ صرف اہل بیت کے لیے ہے یا سارے مسلمانوں کے لیے؟ کیا کمال ہے، کتنا پیار ہے حضور کی امت سے، حضور یہ صرف اہل بیت نبوت کے لیے ہے؟ نبی پاک نے فرمایا، نہیں فاطمہ، یہ ساری امت کے لیے فضیلت ہے کہ قربانی کرنے والے کے جانور کا خون کا قطرہ بعد میں زمین پہ گرتا ہے، اللہ سارے گناہوں کو پہلے معاف کر دیتا ہے۔